अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन व सामीन, उम्मीद है अब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है दज्जाल कौन, कब आएगा, कहां आएगा और कौन कत्ल करेगा। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा, शुक्रिया। दज्जाल मसीह दज्जाल मुसलमानों के नजदीक इस शख्स का लक़ब है जो क़यामत की बड़ी अलामतों में से एक और क़ुर्ब क़यामत यानी आखिरी ज़माना में ज़ाहिर होगा। दज्जाल कौम यहूद से होगा। हर नबी ने इसके फितना से अपनी अपनी कौमों से उम्मतों को डराया है, मगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके फितना को इंतहाई वज़ाहत से बयान फरमाने के साथ बहुत सी निशानियां और इससे बचाव के तरीके अपनी उम्मत को समझा दिए हैं। दज्जाल के झूठे होने की अलामात वो आंखों से नजर आ रहा होगा, हालांकि कि तुम अपने रब को मरने से पहले नहीं देख सकते। वो काना होगा, हालांकि तुम्हारा रब काना नहीं होगा। इसकी दोनों आंखों के दरमियान काफिर जो हर मोमिन पढ़ लेगा, खा वो लिखना पढ़ना जानता हो या ना जानता हो। दज्जाल का शख्सी खाका रसूल मकबूल ने ख्वाब में देखा कि वो खाना कबा का तवाफ कर रहे हैं कि इस दौरान उन्हें दज्जाल दिखाया गया। आपने फरमाया, वो भारी भरकम जिस्म, सुर्ख रंगत, घुंघरियाले बाल और एक आंख से नाबीना है। इसकी आंख लटके हुए अंगूर के दाने जैसी है। दज्जाल कहाँ है? ये बात दिलचस्पी से खाली नहीं कि खुद इसी हदीस शरीफ में, जिसमें दज्जाल के मौजूदा मकाम का तज़किरा है, ये हदीस तमीमदारी के नाम से जानी जाती है। जिक्र है कि आपकी पेशगोई की तस्दीक आपकी हयात मुबारका में हो गई थी, जिस पर अपने खुशी और मसरत का इजहार फरमाया। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ चुके तो वो मिंबर पर तशरीफ फरमा हुए और मुस्कुराते हुए फरमाया, तमाम लोग अपनी अपनी जगह बैठे रहे। फिर फरमाया, जानते हो मैंने तुम्हें क्यों जमा किया? लोगों ने कहा, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। आपने फरमाया, अल्लाह की कसम, मैंने तुम्हें ना तो किसी चीज का शौक दिलाने के लिए जमा किया है और न किसी चीज से डराने धमकाने के लिए इकट्ठा किया है, बल्कि मैंने तुम्हें ये बताने के लिए जमा किया। तमीमदारी पहले ईसाई था, वो आया, उसने बैत की और इस्लाम में दाखिल हो गया। उसने मुझे ऐसा वाकया सुनाया जो उन बातों से ताल्लुक रखता है जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में बताया करता हूँ। उसने मुझे बताया कि वो लखम और जुजाम कबीला के 30 आदमियों के हमरा एक बहरी जहाज में समंदर के सफर पर रवाना हुआ। समंदर की लहरें महीना भर उन्हें उधर इधर धकेलती रहीं, यहाँ तक वो एक जजीरे में पहुंच गए। उस वक्त सूरज गुरूब हो रहा था। वो एक छोटी कुश्ती में बैठकर जजीरे में दाखिल हुए। जब वो जजीरे में दाखिल हुए तो उन्हें एक जानवर मिला जिसके जिस्म पर बहुत बाल थे। बालों की कसरत की वजह से उन्हें इसके आगे पीछे कुछ पता न चल रहा था। उन्होंने कहा, तेरा सत्यानाश हो तो क्या चीज है? इसने कहा कि मैं जिस्सासा हूं। उन्होंने पूछा, ये जिस्सासा क्या चीज है? इसने कहा, ए लोगों, खानका में मौजूद इस आदमी की तरफ जाओ, वो तुम्हारी खबरें सुनने का बड़े तजस्सुस से इंतजार कर रहा है। बयान करने वाला बताता है, जब इसने आदमी का हमसे जिक्र किया तो हमें खौफ लाहिक हुआ कि ये जानवर शैतान ना हो। फिर हम तेजी से चले और खानका में दाखिल हो गए। वहां हमने भारी भरकम कदकाठ का एक आदमी देखा जिसके घुटनों से टखनों तक बंधी एक लोहे की जंजीर थी और उसके हाथ उसकी गर्दन के साथ बंधे थे। हमने पूछा, तेरा सत्यानाश हो तो क्या चीज है? इसने कहा, मेरा पत्ता तुम्हें जल्द चल जाएगा। ये बताओ कि तुम कौन हो? हमने कहा कि हम अरब से आए हैं। हम जहाज में सवार हुए, समंदर में तूफान आ गया, महीना भर लहरें हमें धकेलती रहीं, यहां तक कि इस जजीरे के किनारे ले आए। हम कश्ती में बैठकर जजीरे में दाखिल हुए। यहां हमें एक जानवर मिला जिसके बदन पर बहुत बाल थे। बालों की कसरत की वजह से अस्त के आगे पीछे का कुछ पता नहीं चल रहा था। हमने इससे पूछा, तेरा सत्यानाश हो तो क्या चीज है? उसने कहा, मैं जिस्सासा हूं। हमने पूछा, ये जिस्सासा क्या चीज है? उसने के खानका में मौजूद इस आदमी की तरफ जाओ, वो तुम्हारी खबरें सुनने का बहुत शौक से इंतजार कर रहा है। हम तेजी से तुम्हारी तरफ आए हैं, इस डर से कि कहीं ये शैतान न हो। उसने कहा, मुझे बीसान के नखलिस्तान का हाल बताओ। हमने कहा, इस नखलिस्तान के बारे में कौन सी बात पूछना चाहते हो? इसने कहा, मैं जानना चाहता हूं कि क्या इसके दरख्तों पर फल आते हैं या नहीं। हमने कहा, यहाँ आते हैं।
اس نے کہا وہ زمانہ قریب ہے جب ان درختوں پر پھل نہیں آئیں گے۔ اس نے پوچھا مجھے تبرہ کی جھیل کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے پوچھا اس کی کون سی بات جاننا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کیا اس میں پانی ہے؟ ہم نے کہا ہاں اس میں بہت پانی ہے۔ وہ بولا اس کا پانی بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ پھر اس نے کہا مجھے زغر کے چشمہ کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے پوچھا کون سی بات معلوم کرنا چاہتے ہو؟ زنجیر میں جکڑے آدمی نے کہا کیا چشمہ میں پانی ہے اور لوگ اس پانی سے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں؟ ہم نے کہا اس میں بہت پانی اور شہر کے رہنے والے اس سے کھیتوں کی آبیاری کرتے ہیں۔ پھر اس نے پوچھا مجھے نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتاؤ، اس نے کیا کیا ہے؟ ہم نے کہا وہ مکہ سے نکل کر یثرب مدینہ میں آ گئے ہیں۔ اس نے پوچھا کیا عربوں نے اس کے ساتھ جنگ کی؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے پوچھا اس نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے بتایا کہ وہ ارد گرد کے عربوں پر غالب آ چکے ہیں اور انہوں نے ان کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ اس پر اس نے کہا کیا واقعی ایسا ہو چکا ہے؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس پر اس نے کہا ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس کی اطاعت قبول کر لے۔ اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں، میں دجال ہوں، مجھے عنقریب خروج کی اجازت مل جائے گی۔ یہ واقعہ سنانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصا لاٹھی منبر پر مار کر فرمایا یہ ہے طیبہ، یہ ہے طیبہ یعنی مدینہ منورہ۔ پھر آپ نے فرمایا میں تم کو یہی بتایا کرتا تھا، جان لو کہ دجال شام کے سمندر بحیرہ روم میں ہے یا یمن کے سمندر بحر عرب میں ہے، نہیں وہ مشرق میں ہے، مشرق میں۔ اور اللہ کے نبی نے اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کیا۔ دجال کا قتل اور نزول عیسیٰ اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال کی ابتدا سے انتہا تک کے بارے امت کی مکمل رہنمائی کی ہے۔ دجال 40 دن حکومت کر کے عیسیٰ ابن مریم کے ہاتھوں قتل ہوگا۔ مسلمانوں کے ہاں انہی کو مسیح موعود کا درجہ حاصل ہے۔ وہ آخری بار آرڈن کے علاقے میں افیق نامی گھاٹی پر نمودار ہوگا۔ مسلمانوں اور دجلی لشکروں کے درمیان جنگ ہوگی جس میں کہ وہ 1/3 مسلمانوں کو شہید کر دے گا، 1/3 کو شکست دے کر بھگا دے گا اور 1/3 کو باقی چھوڑے گا۔ رات ہو جائے گی تو بعض مومنین بعض سے کہیں گے کہ تمہیں اپنے رب کی خوشنودی کے لیے اپنے شہید بھائیوں سے جا ملنے، شہید ہو جانے میں اب کس چیز کا انتظار ہے؟ جس کے پاس کھانے کی کوئی چیز زائد ہو وہ اپنے مسلمان بھائی کو دے دے۔ تم فجر ہوتے ہی عام معمول کی بنسبت جلدی نماز پڑھ لینا، پھر دشمن سے جنگ پر روانہ ہو جانا۔ پس جب یہ لوگ نماز کے لیے اٹھیں گے تو عیسیٰ علیہ السلام ان کے سامنے نازل ہوں گے اور نماز ان کے ساتھ پڑھیں گے۔ نماز سے فارغ ہے کر وہ ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے فرمائیں گے اے میرے اور دشمن خدا دجال کے درمیان سے ہٹ جاؤ تاکہ مجھے دیکھ لے۔ ابو حازم جو اس حدیث کے راویوں میں سے ایک ہیں کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ نے فرمایا کہ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہی ایسا پگھلے گا جیسے دھوپ میں چکنائی پگھلتی ہے۔ اس کے علاوہ عبداللہ بن عمرو نے یہ فرمایا کہ ایسا گھل جائے گا جیسے نمک پانی میں گھل جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال کے خاتمے کو واضح طور پر بیان کیا کہ عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، پس لوگوں کی ٹانگوں اور آنکھوں کے درمیان سے تاریکی ہٹ جائے گی، یعنی اتنی روشنی ہو جائے گی کہ لوگ ٹانگوں تک دیکھ سکیں گے۔ اس وقت عیسیٰ علیہ السلام کے جسم پر ایک زرہ ہوگی، پس لوگ ان سے پوچھیں گے کہ آپ کون ہیں؟ وہ فرمائیں گے میں عیسیٰ ابن مریم اللہ کا بندہ اور رسول ہوں اور اس کی پیدا کردہ جان اور اس کا کلمہ ہوں، یعنی باپ کے بغیر محض اس کے کلمہ کان سے پیدا ہوا ہوں۔ تم 3 صورتوں میں سے ایک کو اختیار کر لو، اللہ دجال اور اس کی فوجوں پر بڑا عذاب آسمان سے نازل کر دے، ان کو زمین میں دھنسا دے، ان کے اوپر تمہاری اسلحہ کو مسلط کر دے اور ان کے ہتھیاروں کو تم سے روک دے۔ مسلمان کہیں گے الفی اللہ کے رسول۔ یہ آخری صورت ہمارے لیے اور ہمارے قلوب کے لیے زیادہ طمانینت کا باعث ہے، چنانچہ اس روز تم بہت کھانے پینے والے اور ڈیل ڈول والے یہودی کو بھی دیکھو گے کہ ہیبت کی وجہ سے اس کا ہاتھ تلوار نہ اٹھا سکے گا۔ پس مسلمان پہاڑ سے اتر کر ان کے اوپر مسلط ہو جائیں گے، اور دجال جب عیسیٰ ابن مریم کو دیکھے گا تو سیسا کی طرح پگھلنے لگے گا، حتیٰ کہ عیسیٰ علیہ السلام اسے جا لیں گے
اور قتل کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ سے دجال اور اس کے لشکر پر مسلمانوں کو مسلط کر دے گا، چنانچہ وہ ان سب کو قتل کر دیں گے، حتیٰ کہ شجر و حجر بھی پکاریں گے کہ اے اللہ کے بندے، اے رحمن کے بندے، اے مسلمان، یہ یہودی ہے، اسے قتل کر دے۔ غرض اللہ تعالیٰ ان سب کو فنا کر دے گا اور مسلمان فتح یاب ہوں گے۔ پس مسلمان صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ بند کر دیں گے۔